لے تو میں اس کے گناہوں کو نہ صرف معاف کرتا ہے بلکہ اپنے بندے کی توبہ کو پسند کرتے ہوئے اس کی گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما دیتا ہے. تو پیارے محترم اسرائیل بھائیوں, یقیناً یہ دنیا عارضی ہے. شاعر نے کیا کہا کہ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جان ہے, تماشا نہیں ہے. ملے خاک میں اہل شام کیسے کیسے, زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے, ہوئے نام عمر بے نشان کیسے کیسے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جان ہے, تماشا نہیں ہے. اور پھر آگے لکھا کہ یہی تجھ کو چھونے والا ہوں سب سے اعلیٰ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تمام اسلام بھائی اللہ کا دودھ پاک اور سورۃ فاتحہ ملتا ہے.